Allahu Allah, Allahu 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 Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن پاک میں سورہ المائدہ کی 72 نمبر آیت کریمہ میں ایک جملہ ارشاد فرمایا جس میں ہماری زندگی کے، ہمارے عقیدے کے سارے مسئلے حل فرما دیے۔ تنبیہ ہے، ایک وارننگ ہے بڑی سخت قسم کی۔ فرمایا انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جس آدمی نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اللہ نے اس پہ اپنی جنت کو حرام کر دیا ہے۔ بہت بڑی سخت وارننگ ہے، تنبیہ ہے بڑی شدید قسم کی۔ کسی پہ اللہ کی جنت حرام ہو جائے، یہ کوئی معمولی نہیں، بندے کی شقاوت بد نصیبی کی انتہا ہے۔ بھائیو، یہاں پہ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے اور تفصیل سے سمجھنا ضروری ہے، اور اس کو زندگی بھر اپنے مطالعہ میں رکھنا بہت ضروری ہے کہ شرک ہوتا کیا ہے، یہ شرک کیا بلا ہے، یہ کتنا بڑا، یہ کوئی بد بختی اور بد نصیبی ہے کہ جس سے جنت حرام ہو جاتی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے انسان جہنم کا ایندھن جو ہے وہ بن جاتا ہے شیطان کے ساتھ ہی۔ بھائیو، اس کو میں مختصر اور انتہائی آسان طریقے پہ میں شرک کی وضاحت کر دیتا ہوں، آپ اس پہ غور کیجئے، بار بار سنیے، سمجھیے، گہرائی تک جائیے اور آگے تک جو ہے وہ پہنچنے کی کوشش کریں۔ دیکھو، دو کام ہیں جس میں شرک ہوتا ہے۔ ایک کام وہ ہے جو اللہ کرتا ہے، اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں کرتا۔ ان کاموں میں بندے کا عقیدہ یہ ہونا کہ یہ اللہ ہی کرتا ہے اور کوئی نہیں کرتا، یہ توحید ہے۔ اور اگر اس کا یہ عقیدہ بن جائے کہ اس میں اللہ بھی کرتا ہے، فلاں بھی کرتا ہے، یہ شرک ہے۔ اور جو کام یہ اللہ ہی کرتا ہے، یہ وہ کام ہیں جو اس نظام کائنات کو بنانے اور چلانے اور سنبھالنے کے متعلق ہیں۔ ہر وہ کام اللہ رب العالمین کا جس کا تعلق اس کائنات سے، تخلیق کے اعتبار سے ہے، اس کو سنبھالنے کے اعتبار سے ہے، تو یہ سارے کام اللہ کے بارے میں ہی عقیدہ رکھیں گے کہ وہی کرتا ہے، تو یہ توحید ہے، اور ان کاموں کو افعال ربوبیت کہتے ہیں۔ اگر ان کاموں میں اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنایا تو یہ توحید ربوبیت ہے، اور اگر کسی کو شریک کر لیا تو یہ شرک فی الربوبیہ ہے۔ مثلاً اللہ رب العالمین کے کیا کام ہے، تھوڑی تفصیل میں بتا دیتا ہوں، کچھ میں سنا دیتا ہوں، باقی آپ خود غور کریں۔ پیدا کرنا ہے، اب کوئی چیز بھی اللہ کے علاوہ کوئی کسی کو پیدا نہیں کر سکتا۔ زندہ کرنا ہے، زندہ رکھنا ہے، مارنا ہے، رزق دینا ہے کسی کو، شفا بیماری سے دینا ہے، قیامت کے دن حساب کتاب کا مسئلہ ہے،
جنت اور دوزخ کے معاملات ہیں، نبیوں کو بھیجنا ہے، نیکیاں قبول کرنی ہیں، گناہوں کو معاف کرنا ہے، ہدایت دینا ہے، بارش اتارنا ہے، فصل اگانا ہے، اور جو مانگنے والے ہیں ان کی دعاؤں کو قبول کر کے ان کی ضرورتوں کو، حاجتوں کو پورا کرنا ہے، انبیاء کو بھیجنا ہے، شریعتیں نازل کرنا ہے، دین جو ہے وہ دینا ہے لوگوں کو، یہ سارے کے سارے کام جو ہے یہ اللہ کرتا ہے، ان کو افعال ربوبیت کہتے ہیں، ان میں کسی اور کو بھی شریک کریں گے کہ نہیں فلاں بھی یہ دیتا ہے، فلاں بھی یہ کرتا ہے، فلاں بھی اس میں، تو یہ سارا شرک فی ربوبیت ہو جائے گا۔ ان کاموں میں ہمیشہ یہ غور کرو کہ اللہ کیا کرتا ہے، جو کام اللہ کرتا ہے اس میں کسی اور کا عمل دخل مت اس میں جو ہے نا وہ گھسیرو۔ اب دوسرا ایک کام ہے وہ یہ ہے کہ وہ کام ہے کرنا وہ بندے نے ہے لیکن اللہ کے لیے کرنا ہے۔ یہ دونوں کاموں میں فرق سمجھو، توحید اور شرک سمجھ آ جائے گا۔ پہلا کام یہ ہوا کہ کرتا اللہ ہے اور کوئی نہیں کرتا، اور کسی کو اس میں شریک نہیں بنانا، اس کو افعال ربوبیت کہتے ہیں۔ توحید ربوبیت ہو جائے گی، شرک کریں گے تو شرک پھر ربوبیہ ہو جائے گا۔ دوسرے وہ کام ہیں جو کرتا بندہ ہے، کرنے بندے نے ہیں وہ، لیکن اللہ کے لیے کرنا ہے، اللہ کے ساتھ اس میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، اس کو کہتے ہیں افعال الوہیت، عبادت کے معاملات کہ کام بندہ کرے گا، کرے گا اللہ کے لیے۔ اگر ان کاموں میں اس نے اللہ کے ساتھ کسی اور کو بھی شریک کر لیا تو یہ الوہیت میں جو ہے وہ شرک ہو جائے گا، شرک فی العبادہ ہو جائے گا، تو نہیں تو اس کی یہ توحید ہے۔ اب اس میں مثلا عبادات کیا ہے، نماز ہے، اب نماز اللہ کے لیے ہے تو یہ توحید ہے الوہیت میں، روزہ اللہ کے لیے ہے تو توحید ہے، حج اللہ کے لیے ہے تو توحید ہے، زکوٰۃ صرف اللہ کے لیے ہے تو توحید ہے، ذبح کرنا جانور کو کسی کے نام کا ذبح کرنا، اللہ کے نام کا ذبح کریں گے تو توحید ہے، غیر اللہ کے نام کا کریں گے تو شرک ہو جائے گا، صدقہ ہے اللہ کے نام کا دیں گے تو توحید ہے، غیر اللہ کے نام کا دیں گے تو ما احل لغیر اللہ محرمات میں سے ہو جائے گا، رکوع ہے یہ اللہ کے لیے ہے، کسی اور کے سامنے کریں گے تو شرک ہو جائے گا، سجدہ ہے اللہ کے لیے ہے، کسی اور کو کریں گے شرک ہوگا، طواف ہے یہ عبادت، عمرہ حج کا رکن ہے، یہ کسی اور کا کریں گے، کسی پیر کو درمیان میں بٹھا کے اس کا طواف کریں گے یا کسی اور کا کریں گے تو یہ شرک ہو جائے گا، توکل ہے یہ وہ دلی تعلق ہے جو اللہ کے ساتھ خاص ہے، اگر کسی اور پہ کریں گے تو یہ جو ہے نا وہ شرک ہوگا، قسم اللہ کے نام کی اٹھانا ہے، غیر اللہ کے نام کی اٹھائیں گے شرک ہو جائے گا، اسی طرح دعا ہے پکارنا اللہ رب العالمین کو کسی کام میں مدد کے لیے، یا کسی مشکل سے نجات کے لیے، یا کسی شر اور کسی نقصان سے پناہ میں آنے کے لیے، یا کوئی اپنا رزق طلب کرنے کے لیے، یہ اللہ کی کریں گے تو یہ توحید ہے، کسی اور کو یہ سمجھ کے کہ یہ بھی کرتا ہے کریں گے تو یہ شرک ہو جائے گا۔ اسی طرح توبہ ہے، استغفار ہے، یہ عقیدہ رکھیں گے کہ یہ اللہ ہی قبول کرتا ہے، یہ سب اللہ ہی کرے گا تو یہ توحید ہے۔ اگر یہ کہیں کہ نہیں جی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، فلاں حضرت ہیں وہ پل صراط پہ جو ہے نا وہ بڑے کام آئیں گے تو شرک ہو جائے گا یہ۔ اسی طرح نفع اور نقصان کی یہ امیدیں ہیں اور خوف و خطر ہیں، یہ اگر عقیدہ ہو کہ ہاں اللہ چاہے گا تو نقصان ہوگا، نہ چاہے گا تو نہیں ہوگا، اللہ چاہے گا تو خیر ہوگی، نہ چاہے گا تو نہیں ہوگی، تو یہ توحید ہے، نہیں تو یہ شرک ہو جائے گا۔ تو بھائی یہ میں نے ذرا تفصیل بتا دی، میرے بھائیو آپ اس کو اپنے سامنے، اس کو اس کی روشنی میں اللہ کے ساتھ جو ہے وہ عقیدہ درست کریں، نہیں تو یہ بڑا بھیانک جو ہے یہ اس کا انجام ہے۔ اور دیکھیے اب دنیا میں اللہ تعالیٰ یہی تو سمجھا رہے ہیں، پوری دنیا انسانیت اور سائنس جو ہے اس وقت
وہ ناک رگڑ رہی ہے لیکن ایک ایسا جرثومہ کہ جو عموماً جس کو دیکھنے کے لیے بھی بڑا کچھ چاہیے, اس نے پوری دنیا کو ذلیل و رسوا کر چھوڑا ہے, اندر بٹھا چھوڑا ہے, پوری دنیا کا سسٹم نظام جام کر دیا. وما یعلم جنود ربک الا ہوا, یہ اللہ کی فوجیں ہیں جو نظر بھی نہیں آتی ہیں لیکن ایسے جو ہے وہ انسانیت کا صفایا کر دیتی ہیں. تو ان حالات میں بھی اگر ہم وہی ہمارا پرانا دھندا, پرانا کاروبار, فلاں ڈھیری پہ جاؤ, فلاں مدار پہ جاؤ, فلاں بزرگ, فلاں غوث آدم, فلاں یہ, اگر یہی کچھ کرنا ہے تو بھائیو بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہوگی, بہت بڑی بدقسمتی کی بات ہوگی. یہ جب تک سانسیں چل رہی ہیں ان کو غنیمت سمجھو, جب یہ رک جائیں گی تو دوبارہ یہ وقت آنے والا نہیں ہے. پھر وہی حکم ہے, من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ. تو اللہ رب العالمین سے ہمیشہ دعا بھی کرو کہ اللہ مجھے یہ شرک کیا ہوتا ہے, توحید اور شرک مجھے سمجھا. جب تک آپ یہ نہیں سمجھ پاتے, مشرک کی کوئی نماز قبول نہیں ہے, مشرک کی کوئی عبادت قبول نہیں ہے, مشرک مت سمجھے. وہ ساری دنیا زمین بھر کے سونا بھی خرچ کر چھوڑے تو اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. تو یہ ایسی بیماری ہے کہ جس سے نیکیاں بھی قبول نہیں ہوتی ہیں. آدمی جو ہے وہ خالی ہاتھ اس دنیا سے اللہ کا سب سے بڑا مجرم بن کے جو ہے وہ جاتا ہے. تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں, یہ صرف یہ ہر بندے کی مجبوری ہے, یہ صرف کوئی علماء کا مسئلہ نہیں ہے کہ ٹھیک ہے بھائی آپ عالم لوگ, مولانا لوگ, جو ہے نا وہ شرک بدعت آپ جانو, ہمارا اس سے کیا تعلق ہے؟ کیوں تعلق نہیں ہے, سب کا تعلق ہے, سب کا تعلق ہے اور یکساں تعلق ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس طرح کے جو وائرس ہیں جو ہماری آخرت کو کھا جاتے ہیں, جو ہمارے نصیب کو کھا جاتے ہیں, جو ہماری جنت کو کھا جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں محفوظ فرمائے.